کر دے کہ یہ منصب کسی بھی دور میں کسی بھی مقام میں یا مذاکرات سے انکار ہی رہا ہو. اس منصب میں ہر ایک کو برابر قدر کیا گیا اور مقام میں اور مذاکرات کے ماحول کو تمام چلانے کے لیے کڑوے گوٹ دیے, صحبتیں اور تکالیف برداشت کی, عظیم قربانیاں پیش کی. یہ کوئی دبی چکی بات نہیں ہے بلکہ ایک روشن تاریخ. میرے ہم وطنوں, گرم نظر بند ہونے اور مشکل ترین حالات کے باوجود 2019 کے بعد جب 2020 کے حوالے میں میڈیا اور نشر و نشاط پر آہستہ آہستہ پابندیاں نرم کی گئیں, حریت کانفرنس نے تب سے لے کر آج تک حالات پر برابر اپنے تشویش کا اظہار مختلف موقعوں پر برملا کیا. مگر چونکہ حریت کے بیانات شائع کرنے سے ہر ایک خصوصی مقامی میڈیا کو روکا گیا تاکہ عوام تک ہماری بات